औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर फजल रहमान होम्योपैथ, होम्यो पॉइंट मेडिकल सेंटर, मैट्रिक बोर्ड ऑफिस नाज़ाबाद से आपकी खिदमत में हाजिर है। थोड़े से वक्फे के बाद हमारी वीडियोस का सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह आज से दोबारा शुरू हो रहा है और सेहत के ऊपर जो वीडियोस हैं वो भी, और पैगम्बरों के जो वाक़यात हैं ज़िंदगी के, बहुत ऑथेंटिक आयात करीमा कुरान मजीद की, और उसके साथ साथ ऐसी रिवायत जो कि बिल्कुल सही रिवायत हो उनके मुताबिक, वो भी इंशाअल्लाह आज से शुरू हो जाएंगे। आज का जो हमारा मौजू है वो बहुत अहम है। वो है ग़िज़ाओं के अंदर जो जहरीले असरात होते हैं या ऐसी ग़िज़ाएँ जो हम खाते हैं रोज़मर्रा में, उनके अंदर जो मुज़र सेहत चीज़ें होती हैं वो हमें नुकसान पहुंचाती हैं और हम बग़ैर सोचे समझे उन्हें अच्छी तरह से साफ़ किए बग़ैर या फिर बाज़ औक़ात साफ़ करने के बाद भी ऐसी हालत में छोड़ देते हैं कि जिनसे इस्तेमाल करने से हमारे जिस्म के अंदर कुछ जहरीले असरात पैदा होते हैं, कुछ ऐसी कैफियत पैदा होती हैं जो हमें नुकसान देती हैं। हमें उल्टियाँ हो सकती हैं, मोशन हो सकते हैं, हमारी तबीयत ख़राब हो सकती है। मिसाल के तौर पर आप आलू को ले लें। आलू हमारी रोज़ाना की जो ग़िज़ा है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है, ठीक है ना। और इसे हम मुख्तलिफ़ तरीके से पकाते हैं, फ्राई करके भी खाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आलू भी देखने में बज़ाहिर इतना अच्छी सब्ज़ी है, लेकिन अगर हम उसे छील कर रख दें काफ़ी देर के लिए तो उसके अंदर कुछ ऐसे टॉक्सिक असरात पैदा होते हैं कि वो आपको नुकसान दे सकते हैं। इसी तरह से अगर आप आलू के चिप्स खाते हैं और चिप्स को भी इस तरह से आप रख देते हैं, ठंडा होने के बाद खाते हैं, तो भी उसमें नुकसानदेह अज़्ज़ा पैदा हो सकते हैं। हम और आप जानते हैं कि लीमू जो है वो बहुत अच्छा गर्मियों में शरबत के लिए इस्तेमाल होता है और चीज़ों में भी हम उसका अचार भी खाते हैं। लेकिन अगर लीमू को ज़्यादा तादाद में इस्तेमाल किया जाए या फिर उसके रस को हम सही तरह से संभाल के ना इस्तेमाल करें तो उसके अंदर भी कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर होती हैं जो हमें नुकसान पहुंचा सकती हैं। पाकिस्तान के अलावा दूसरे मुल्कों में जैसे जापान वगैरह या और मुल्कों में, वहाँ पर भी और हमारे यहाँ भी कुछ ऐसी जड़ी बूटियाँ भी होती हैं जिन्हें इस्तेमाल करने से पहले बहुत ज़्यादा तौर पर चेक किया जाता है। यानी उन्हें देखा जाता है कि क्या ये हमारी ग़िज़ा में नुकसानदेह अज़्ज़ा में शामिल तो नहीं है। हम और आप जो है मछली को, गोश्त को और इसी तरह की दूसरी चीज़ों को धो के इस्तेमाल करते हैं। मुर्गी का गोश्त हो गया, गाय का गोश्त हो गया। लेकिन क्या हम जानते हैं कि जब हम उन्हें धो लेते हैं उसके बाद भी उनके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें रह जाती हैं। फ़र्ज़ करें हम धोने के बाद गोश्त को रख देते हैं कुछ देर तक, तो उसके अंदर कुछ जरासीम पैदा हो जाते हैं जो हमारे लिए नुकसानदेह होते हैं, लेकिन हमें पता नहीं चलता। मछलियों में भी ऐसा होता है। और इसके साथ साथ ऐसा भी होता है कि आम तौर पर हमारा जो ख्याल है इस तरफ नहीं जाता कि जो हम चीज़ें खा रहे हैं इसके अंदर कुछ जहरीले असरात भी हैं। इस वक्त सोशल मीडिया और मीडिया की जो बहुत ज़्यादा एक जंग है, उसमें फूड्स की जो है वो एक पूरी जंग है कि लोगों को इस तरह राग़िब किया जा रहा है कि वो खूब खाएं। इश्तिहारात की सनद में आप देखेंगे कि खाने पीने के जो इश्तिहार हैं वो बहुत ज़्यादा रंगीन और कलरफुल होते हैं। हमारा ध्यान उस तरफ जाता है और हम वहाँ पर फिर बर्गर, जिंगर, पिज़्ज़ा और मुख्तलिफ़ किस्म के नूडल्स और चिप्स, और इसके साथ साथ फ्राइज़ के साथ, चिप्स के साथ और चीज़ें, पैकेट में बंद चिप्स आते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के खूबसूरत पैकिंग में। इस तरह से हमारे साथ एक चीज़ और है कि हम अगर बाहर का खाना खाते हैं तो उसमें मुख्तलिफ़ चीज़ें, फ्राइज़ खाते हैं और कटाकट है, और फिर उसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें जो कढ़ाइयों में हमारे यहाँ पकती हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हमें इश्तिहारात के ज़रिए बताई जा रही होती हैं और सोशल मीडिया के ज़रिए हमारी भूख को बढ़ाती हैं। उसके कलर्स हमारे अंदर ये पैदा करते हैं तवज्जो, और हमारे अंदर ये भूख पैदा करते हैं, इश्तिहा पैदा करते हैं। तो ये जो भूख है हमारी बाहर के खानों की, जब एक दफ़ा हमारा मैदा इस पर ट्यून हो जाता है, सेट हो जाता है, तो हमारा दिल चाहता है कि हम बार बार उसको जाके खाएं। तो होता क्या है कि हम जब बाहर के खाने ज़्यादा खाने लग जाते हैं तो हमारे जिस्म के अंदर जहरीले असरात जो हैं वो बढ़ जाते हैं। हमारे मुख्तलिफ ऑर्गन जिस्म के जो वो बीमार होने शुरू हो जाते हैं, लेकिन हमें उसके बारे में मालूमात नहीं मिलती हैं। लेकिन शलगम, फूल गोभी है या फिर बंद गोभी है, ये सारी की सारी चीज़ें आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छी हैं। लेकिन अगर इसी शलगम को या फूल गोभी को या बंद गोभी को सही तरीके से काट के ना धोया जाए या फिर डायरेक्ट पकाया जाए तो यही हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। अब हम इस बात पर गौर करते हैं कि हमारे जिस्म के अंदर जो नुकसानदेह अज्जा या फिर टॉक्सिक चीज़ें आ जाती हैं, उन्हें हमें उससे बचना चाहिए, हमें क्या चीज़ बचाती है। तो मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो हमारा जिगर ऐसी चीज़ है जो हमें इन जहरीले असरात से महफूज रखने में हेल्प करता है।
بہت ساری زہریلی چیزیں یا پھر ٹاکسک جو اثرات ہوتے ہیں غذا کے، وہ ہمارے جگر میں جا کے جمع ہوتے ہیں اور وہاں سے ڈی ٹاکس ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے ہمارے دوران خون کو جو ہے وہ جگر سے گزرنا پڑتا ہے، پیوریفائی ہوتا ہے ایک طرح سے وہ، اس طرح سے جگر جو ہے وہ نیا خون بنانے میں ہیلپ کرتا ہے۔ تو ہم اور آپ اس وقت یقیناً یہ اس بات کے اوپر غور کریں گے کہ تقریباً 75% جو لوگ ہیں شہری علاقوں کے یا پھر جہاں پر فاسٹ فوڈ زیادہ یوز ہوتا ہے، تو وہ لوگ جو ہے وہ ان کا لیور فنکشن ڈسٹرب ہے۔ LFT ٹیسٹ کرائیں تو پتہ چلتا ہے کچھ نہ کچھ مسئلہ آ رہا ہے۔ بہت ساری جگہوں پہ اکثر لوگوں کو فیٹی لیور ہو جاتا ہے، لیور اکثر جو ہے وہ سوجا ہوا ہوتا ہے۔ تو اس کے پیچھے کیا چیز ہے؟ اس کے پیچھے ہماری اور آپ کی وہ غذائیں ہیں، وہ کھانے ہیں، وہ کولڈ ڈرنک اور سافٹ ڈرنکس ہیں جو ہم پیتے ہیں دھڑا دھڑ بغیر کسی حساب کے۔ تو مشرق میں اور ہمارے دین کے اندر جو ہے یہ بات بتائی گئی ہے کہ آپ کھانا بھوک رکھ کے کھائیے، یعنی اتنا کھائیے کہ آپ کو وہ نقصان نہ دے۔ تو جناب اس پہ عمل کرنے کے لیے کوشش کریں کہ کھانا بھوک رکھ کر کھائیں، اور مختلف قسم کی جو کھانے کے آئٹمس کے اشتہارات ہیں ان کو نہ دیکھیں، کم سے کم بالکل بچ کے۔ اگر آپ کی عادت یہ بن گئی کہ آپ ہر ہفتے میں 2 دن یا 3 دن باہر جا کے کھانے لگ گئے، تو پھر آپ بیمار ہو سکتے ہیں، آپ کی صحت خراب ہو سکتی ہے، آپ کا جگر خراب ہو سکتا ہے، جو ایک مقابلہ کرتا ہے آپ کے جسم میں زہریلے اثرات کا۔ ابھی ہم نے 2 دن پہلے یہاں پر سمنا آباد میں ہی جا کے مزیدار فوڈ سے حلیم کھائی۔ اچھا، حلیم کھانے کے بعد ہم نے پھر آپس میں بات چیت کی تو پتہ چلا کہ ہم یہاں پر جو ہے 6 مہینے بعد آئے ہیں یا 8 مہینے بعد، یعنی سال میں 2 دفعہ ہم حلیم کھانے وہاں جاتے ہیں یا 3 دفعہ بس۔ اس کے بعد پھر ہم دوست کہیں اور بھی جاتے ہیں، مہینے بعد، 1.5 مہینے بعد، 15 دن بعد۔ تو ہر شخص کا جو ہے وہ شہری علاقوں میں ہفتے میں یا 15 دن میں 1 دن ایسا ضرور گزرتا ہے جو فیملی پوری یا پھر وہ خود باہر سے کھاتا ہے کچھ نہ کچھ۔ یاد رکھیے، اگر آپ ریڑھی سے کٹا ہوا تربوز لیتے ہیں یا کٹا ہوا خربوزہ کھاتے ہیں تو وہ بہت زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ اس صورت میں نہ تو اسے ڈھکا گیا ہو، نہ اس کو کس طرح سے صاف کیا گیا۔ آپ جو کاٹنے والے کے ہاتھ دیکھیں گے تو ان کے اندر جو چھری ہے اس کا کیا حال ہوگا، پھر جو مکھیاں اس پر بیٹھی ہوئی ہوں گی اس کا کیا حال ہوگا، یہ سب چیزیں دیکھنے کے قابل ہیں۔ ہومیوپیتھی میں زہریلے اثرات کو ختم کرنے کے لیے جسم سے بہت ساری دوائیں موجود ہیں۔ اگر کسی کو فوڈ پوائزنگ ہو جاتی ہے، چاہے وہ یہ پانی پینے سے ہو، کھانے سے ہو، یا پھر یہ باہر کسی ہو، ٹھنڈا شربت پینے سے ہو، فوڈ پوائزنگ ہو، اس کے معدے میں پرابلم ہو، تو اسے آرسینک ایلبم نام کی ایک دوا دی جاتی ہے 30 پوٹینسی میں۔ آرسینک ایلبم آپ چاہیں تو لکھ سکتے ہیں، لیکن ڈاکٹر کے مشورے سے یوز کرنی ہے، ڈائریکٹ نہیں ہے۔ اسی طرح سے ایک بہت مشہور دوا ہے چیریڈونیم 30، جو کہ اکثر اوقات جگر کے عوارض میں کام آتی ہے، فیٹی لیور میں بھی کام آتی ہے اور مسائل میں بھی۔ تو چیریڈونیم 30 یہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ کمپنیوں کی پیٹنٹ دوا بھی مل جاتی ہے، لیکن چیریڈونیم خصوصی طور پر جگر کے لیے ہے۔ آرسینک ایلبم خصوصی طور پر 75% یا 50% جو ہے وہ فوڈ پوائزنگ میں بہت اچھا کام کرتی ہے۔ ایسے بچے جو دودھ نہیں پیتے ہیں یا کھانا صحیح طرح سے نہیں کھا پاتے، ان میں بھی آرسینک ایلبم اچھا کام کرتی ہے۔ بٹ زیادہ تر جو ہے اگر آپ باہر کی چیزیں کھاتے ہیں، چاہے وہ تربوز ہے، خربوزہ ہے، یا کوئی اور چیز کھائی آپ نے، یا پھر ٹھنڈی برف والا پانی پیا باہر سے، کوئی یخ شربت پیا، اس سے آپ کو فوڈ پوائزنگ ہو گئی، پیٹ خراب ہو گیا، الٹی لگ رہی ہے یا موشن ہو رہے ہیں، دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہے، تو آرسینک ایلبم 30 آپ ضرور گھر میں رکھیں۔ آرسینک ایلبم 30 نام یاد رکھ لیجئے۔ یاد رکھیے، کوئی بھی ہومیوپیتھک دوا اگر آپ گھر میں رکھتے ہیں تو اس کو بہت زیادہ دن تک استعمال نہیں کرنا ہوتا۔ زیادہ سے زیادہ آپ 3 سے 5 دن بعد اس کو بند کر دیجیے، بس 3 سے 5 دن میں اس کا اثر شروع ہو جاتا ہے، اور وہ اس کے بعد پھر آپ کے لیے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتی ہے اگر آپ نے ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر ہی اسٹارٹ کیے تو۔ سیلف میڈیکیشن میں ذرا احتیاط ضروری ہے۔ اس طرح چیریڈونیم 30 کو اگر آپ گھر میں رکھتے ہیں تو اگر آپ نے چیک کروایا ہے، LFT کروایا ہے، یا ویسے ہی فیٹی لیور آ رہا ہے ٹیسٹ وغیرہ میں، تو آپ چیریڈونیم 30 1 ہفتے سے لے کے 15 دن یوز کر سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر آپ کو بند کرنی ہوگی۔ سیلف میڈیکیشن میں یہ ضروری ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو ایسے ہی بہت ساری دوائیں ہیں ہومیوپیتھ میں جو ایمرجنسی میں بھی کام آتی ہیں، اور ایسی بھی دوائیں ہیں جو ہمارے جسم میں ٹاکسک یا زہریلے اثرات کو ختم کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو سے امید ہے کہ آپ نے یہ سیکھا ہوگا، ہم نے بھی یہ سیکھا کہ ہمیں باہر کے جو کھانے پینے ہیں اس کو کھانے سے احتیاط کرنی ہے۔ ابھی جو گرمی کا موسم آ رہا ہے، اس میں خصوصی طور پر لوگ باہر شربت بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں، جسے ہم تربوز کا شربت کہتے ہیں۔ یقین کیجئے اس میں جو کلر ملایا جاتا ہے وہ آپ اس کاٹنے والے کے ہاتھوں پر بھی دیکھ سکتے ہیں، وہ تربوز کا شربت کم ہوتا ہے، رنگ زیادہ ہوتا ہے،
یعنی اس کو لال کرنے کے لیے کلر ملایا جاتا ہے اس میں، تو وہ ایک حد سے زیادہ پینے سے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. کبھی کبھار ایک گلاس آپ نے پی لیا، بہتر تو یہ کہ اپنے گھر سے ہی روح افزا بنا کے لے جائیں، لیمو پانی بنا کے لے جائیے، اپنے سر کو ڈھانپ کے دھوپ میں گھومیں. اور اس خطرناک جو گرمی کا موسم ابھی چل رہا ہے مئی کا، اس مئی کے مہینے میں ننگے سر دھوپ میں بالکل نہ چلیں. ٹھنڈے پانی کی بوتل ساتھ رکھیں، گھر سے نکلتے وقت ٹھنڈا پانی پی کے جائیں، گھر میں داخل ہوتے ہی تھوڑا سا آرام کر کے ٹھنڈا پانی پیے، اور جہاں جا رہے ہیں آپ وہاں پر بیٹھتے ہی منہ ہاتھ دھوئیں، اپنے سر کو ٹھنڈے پانی سے دھوئیں، اپنے آپ کو ہیٹ سے بچائیں، یعنی یہ جو ہیٹ ویو کا ایک طرح سے سسٹم ہے اس سے بچائیے. اور باہر کی چیزوں کو کھانے میں کم سے کم انوالو ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت مند رکھے. اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو ضرور چینل کو سبسکرائب کیجیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو اور صحت کی ایسی اچھی اچھی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے. جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.